ایک بار محبت سے تمام حضرات درود شریف پڑھ لیں. یا مصطفیٰ خیر الورا تیرے جیا کوئی نہیں. یا مصطفیٰ خیر الورا یا مصطفیٰ خیر الورا تیرے جیا کوئی نہیں. کنو کواں تیرے جیا آقا تیرے کما تیرے جیا کوئی نہیں. تیرے جیا سونا نبی لبا تے تاج ہوے کوئی. پتا تیرے آقا کوئی نہیں. میں تے ہے نا پتا تیرے جیا کوئی پیچھے تیرے. اکثر دے بچی آقا میرے پڑھ کے نماز پیچھے تیرے. نبیاں نو وی کہنا پیا تیرے آقا. نبیاں نو وی کہنا پیا تیرے جیا کوئی نہیں. نبیاں آقا نبیاں وی کہنا پیا تیرے جیا کوئی نہیں. گود چلے کے سرکار نو سوہنے مٹھل منٹھار نو منٹھار نو آکھے حلیمہ سعدیہ تیرے جیا کوئی نہیں. آکھے حلیمہ سعدیہ تیرے جیا کوئی نہیں. ہو میں فقیر یا بادشاہ پاوے گدا نیازی جیا. ہو میں فقیر یا بادشاہ پاوے گدا نیازی جیا. سب کھان دینے صدقے
ਸਦਕਾ ਤੇਰਾ ਅਸੀਂ ਖਾਣੇ ਆਂ ਸਦਕਾ ਤੇਰਾ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਮੁਸਤਫਾ ਖੈਰ